अस्सलाम वालेकुम गाइस एंड वेलकम टू माय चैनल। आप देख रहे हैं लिशाइज रिव्यू। गाइस मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ फिर से। यस आई एम बैक विद रिव्यूज़ ऑफ पाकिस्तानी ड्रामास जो हम पूरा वीक जो है वो देखते हैं, उनकी मैं बात करूंगा आपके साथ। और मैं आपसे कहना चाहूँगा कि इस हफ्ते जो है वो लिस्ट जो बनेगी वो 7 ड्रामों की नहीं 6 ड्रामों की होगी। हाँ जी, क्योंकि मिलादुल नबी 12 रबीउल अव्वल की वजह से जो है वो अमानत ड्रामा जो है वो रिलीज़ नहीं हुआ, उसकी किस्त रिलीज़ नहीं हुई, तो इसलिए उसका रिव्यू मैं नहीं कर पाऊँगा। तो मैं किसी भी और रैंडम ड्रामे को शामिल करके 7 ड्रामे पूरे नहीं करना चाहता, तो इसलिए सिर्फ 6 ड्रामों का जो है मैं रिव्यू करूँगा। तो चलते हैं विदाउट एनी फर्दर ड्यू, कोई भी टाइम वेस्ट किए बगैर हम अपनी लिस्ट की तरफ चलते हैं और देखते हैं कि 6ठे नंबर पे कौन सा ड्रामा है। जी हाँ, 6ठे नंबर पे जैसे आपने देखा वो है किस्सा मेहरबानों का। जी, मेहरबानों जो अपने ससुराल में आ चुकी है और उसका ये किस्सा जो है वो शुरू हो चुका हुआ। किस्सा तो बहुत पहले शुरू हो गया था और हमें यकीन कीजिए बोर करना शुरू कर दिया हुआ था। लेकिन यहाँ पर जो है वही मेलोड्रामा और वही नेक परवीन जो मूवीज़ हम 60s 70s और 1950 में देखा करते थे वही आपको नज़र आ रही है। मुझे बाज़ दफ़ा ये समझ नहीं आ रहा हमारे ड्रामास जो हैं वो वहीं पे रुक गए हैं और फिर बात की जाती है वुमेन एम्पावरमेंट और माशरे की तरक्की और पता नहीं क्या क्या। जो इनकी बातें सुने जब ये लोग ये ड्रामाज वाले जो हैं इंडस्ट्री वाले ये टेलीविज़न वाले जो अवार्ड शो कर रहे होते हैं, जैसे हाल ही में हम टीवी का जो है वो अवार्ड शो हुआ, उस पर बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म की गई लड़कियों के लिबास पर, उनका जो उनके नताइज थे उन पर। वो जो है वो उस चीज़ में मैं नहीं जाना चाहता, लेकिन उनकी आप बातें सुना करें क्या क्या मतलब वो बातें कर रहे होते हैं, ऐसे लगता है जैसे ये दुनिया के सबसे ज़हीन लोग हैं। लेकिन जब स्क्रिप्ट सुनते हैं तो इस किस्म का, जैसे ये किस्सा मेहरबानों का है में उर्वा जो है उसने मारवा जो है उसने जो है वो चुना है। अब ये नेक परवीन जो है यहाँ पर आ गई हुई है। इसके साथ जो है वो जो नया किरदार इंट्रोड्यूस करवाया गया वो है अयाज का, और इसके साथ ही इस किस्त में ये भी बता दिया गया कि फरी जो कि मुराद की पहली बीवी है वो बच्चा पैदा नहीं कर पा रही, या फिर ये मुराद झूठ बोल रहा है, क्योंकि यही सारे जो हैं इनके किरदारों के झूठ और अजीबोगरीब हरकतों की वजह से इस कहानी को जो है बुना गया। अदरवाइज इस कहानी में कोई भी ऐसी चीज़ नहीं है। हमने ये देखा कि अब्बा मियाँ जो कि नूर के साथ रह रहे हैं और अजीब सा उनका बिहेवियर है नूर के साथ। नूर तो बिल्कुल झल्ली और पागल उसको दिखाया ही गया है कि वो बिल्कुल ही सेंसलेस लड़की जो दिखाई गई है। वो ये दिखाया जाता है कि बाज़ दफ़ा वो जब अब उन्होंने मेहरान के घर वालों को चची का घर कहना शुरू कर दिया और उनके घर में हर वक्त घुसी रहती है, और अब्बा मियाँ उसको कहते हैं जाकर चची का किचन में हाथ बटाया करो। क्यों? यानी कि वो बंदी, वो औरत आपको देखना नहीं पसंद करती और आप उसके घर में घुसे हुए हो। इनफैक्ट वो नूर को इस किस्म में जलील करके कहती है तू हर वक्त यहीं पे घुसी रहती है, अपने घर जाया कर। और उसके बाद अब्बा मियाँ जो है उन्होंने बात करनी है मेहरबानों से। ठीक है जी, मेहरबानों से बात करनी है रात को, और कहा जाता है कि लड़की अपना फ़ोन लेके आओ, यानी कि नूर बानो से फ़ोन मंगवाया जाता है और नूर बानो कहती है कि मेरे फ़ोन में तो बैलेंस नहीं है, तो कहा जाता है जाओ मेहरान का फ़ोन लेके आओ। जिसकी मां तुम लोगों को देखना पसंद नहीं करती और तुम उसके जो है घर में घुसे ही जा रहे हो, वो जाकर फोन लाया जाता है सिर्फ इसलिए कि बाद में ये नंबर जो है वो मेहरबानों के पास हो, और मेहरबानों का नंबर मेहरान के पास हो, और मेहरान उसको कॉल करे और अच्छे मियाँ जो कि बुरे मियाँ हैं वो उसकी बात सुने और फिर जो है वो उसको ब्लैकमेल और उसको तंग करने की कोशिश करते हैं। इसका मकसद सिर्फ यही था। जैसे मैंने आपको बताया मेहरान को जो है वो कॉल नंबर मिल जाता है, वो कॉल करता है और वो उसको कहती है तुम कौन होते हो मेरी फिक्र करने वाले, टेंशन करने लेने वाले, बाहर में जाओ और मुझे कॉल मत करना। बीबी आराम से तू कह सकती थी कि भाईजान मेहरान भाई मैं बिल्कुल ठीक हूँ, आप कैसे हैं, चची कैसी हैं, और उसके बाद कहती कि मुझे काम है, फ़ोन रख देती। तुम क्यों मतलब कि जो है अगर कोई किसी लड़के को लड़की जो है वो इंकरेज नहीं करना चाहती, कहना ये चाहती है कि भाई मेरी जान छोड़ दो उसे को भाई। हाँ जी, अगर लड़के में थोड़ी सी इतनी सी भी गैरत होगी उसे समझ आ जाएगा कि ये बंदी जो है वो मुझे भाई समझती है, या जो है ये मेरे में बिल्कुल भी इंटरेस्ट जो है नहीं ले रही, तो इसलिए मैं इसकी जान छोड़ दूँ। लेकिन एवं जो है वो फजूल किस्म का जो है इनका आपस में ताना बाना जो है बुना हुआ है, और जो ज़ाहिर है कि होगा यही कि एंड पे ये दिखाने की कोशिश की अब मुराद के पास जाएगी नेक परवीन या मेहरान के पास वापस आएगी नेक परवीन। हाँ जी, उधर नेक परवीन का अयाज जो है वो चोरी चकारी करने की कोशिश करता है और इल्ज़ाम लगता है मोहतरमा
جو ہے وہ مہربانوں پر اور خوب واویلا جو ہے بنایا جاتا ہے کیونکہ فری جو ہے وہ ذلیل کرنے کی کوشش کر رہی ہے بلا وجہ دھڑا دھڑ جو ہے مہربانوں کو. اور مہربانوں جیسے میں نے آپ کو کہا وہ قصہ مہربانوں کا نہیں, قصہ نیک پروین کا ہونا چاہیے تھا. آج کل کہاں ایسی لڑکیاں ہوتی ہیں, کوئی ایک لڑکی مجھے دکھا دے کہ وہ جو سب کچھ برداشت کر رہی ہے, گھر کے کام کیے جا رہی ہے. کیوں؟ یعنی کہ اس کا مقصد کیا ہے کہ ابا کی وہ قسم جو کہ آرام سے جو ہے وہ اس کا جو ہے وہ توڑی جا سکتی تھی, کیونکہ وہ قسم کی کوئی تکی نہیں تھی, اور اس کی جگہ پر آپ جو ہے قسم کا کفارہ جو ادا کر سکتے ہو. اس کی خاطر تم ذلیل و خوار ہو رہی ہو بلا وجہ کیسے بندے کی زندگی میں. اور مراد جو ہے وہ تھالی کا بینگن, مطلب مراد کا کردار جو ہے بالکل ایسا ہی ہے جیسے بہت سارے مرد ایسے ہوتے ہیں ہمارے معاشرے میں جو ہر لڑکی کے سامنے بچھے جاتے ہیں, اور لڑکی بیوقوفوں کی طرح یہ سوچتی ہے کہ یہ بندہ مجھ پہ لٹو ہے, عاشق ہے, اور یہ میرا ہی ہے. اور وہ اپنی اسی عادت کی وجہ سے یہ جھوٹ بول بول کے, جھوٹی محبت کے دعوے کر کر کے لڑکیوں کو, عورتوں کو جو ہے وہ ایکسپلائٹ کرتے ہیں, ان کا فائدہ اٹھاتے ہیں. اور یہ وہی کچھ کر رہا ہے, ادھر فری کے ساتھ بھی وہی کچھ کر رہا ہے, ادھر مہربانوں کے ساتھ بھی وہ وہی کچھ کر رہا ہے. اور ایاز کی نانی جو ہے وہ نہایت ہی بھونڈا اور بےہودہ کردار ہے, جو کہ اپنے نواسے کو جو اتنا ذلیل کر رہی ہے, ذلیل بھی نہیں, اس کی بالکل بھی اس کو پرواہ نہیں, اس سے نفرت کرتی ہے, اور برملا اس کا اظہار بھی وہ کرتی ہے. اس کے بعد ایاز کا کردار جو ہے وہ عجیب سا دکھایا گیا ہے کہ وہ اینگری ینگ مین قسم کا ہے. اس کے بعد اس کو بخار ہوتا ہے, کوئی اس کی کیئر نہیں کرتا, اور وہ جو ہے کیئر کرتی ہے مہربانوں. اور دوسرے ہی سین میں شروع سے دکھایا گیا ہے کہ یہ جو ایاز ہے اس کا کمرہ کہلاتا ہے, جیسے سرونٹ کوارٹر ہوتا ہے, اس میں وہ جو رہ رہا ہے. لیکن فوراً ہی جو ہے وہ دکھایا جاتا ہے کہ مہران جو ہے سین کریٹ کرنے کے لیے, ایاز جو ہے وہ صوفے پہ لیٹا ہوا ہے اور ریموٹ کنٹرول سے ہال میں جو ہے وہ ٹی وی دیکھ رہا ہے. یعنی جو بندے جس کو گھر میں آنے کی اجازت نہیں, وہ ایسے جو ہے کھلا پڑا ہوا ہے صرف یہ شو کرنے کے لیے کہ اچھے برے میاں جو ہے انہوں نے یہ کہہ دیا تھا کہ اب یہ دونوں مل کے جو ہیں, ایاز اور مہربانوں مل کے جو ہیں وہ اپنا گروپ بندی بنا لیں گے, اور آپ لوگوں کو جو ہے نقصان پہنچانے کی کوشش کریں گے, کیونکہ اس کو خبیث کو اپنا بدلہ جو ہے وہ لینا ہے. تو یہ سین کریٹ کرنے کے لیے دکھایا جاتا ہے کہ صوفے پہ وہ لیٹا ہوا ہے, اس کا کوئی بھی تک نہیں ہوتا. اب مراد کی زندگی میں ایک نئی ریسٹورنٹ کی مالک جو ہے وہ آ گئی ہے, مالکن. ہاں جی, وہ مراد پہ جو ہے وہ لٹو ہو گئی ہے, اور مراد کے جو قرض خواہ ہیں جو اسے قرض کا تقاضا کر رہے ہیں, ان کا قرض پورا کرنے کے لیے اب مراد جو ہے اس لڑکی کو بیوقوف بنانے کی کوشش کرے گا. کچھ بھی نہیں ہے ڈرامے میں, یقین کیجئے کچھ ایسا نہیں ہے کہ جو آپ کو متاثر کرے, نہ کسی کی ایکٹنگ, نہ رائٹنگ, نہ ڈائریکشن. فضول سے بھی زیادہ فضول یہ جو ہے وہ ڈرامہ ہے. اگر ہم اس کی بات کریں گے وہ 5ویں نمبر پہ ہے, اور وہ کون سا ہے؟ 5ویں نمبر پہ خدا اور محبت. ہاں جی, آپ نے بالکل ٹھیک دیکھا. آپ سوچ رہے ہوں گے یار یہ دوسرے پہ اتنا گر گیا. یار میرا بس چلے تو میں اس ڈرامے کو یقین کیجئے باہر پھینک دوں اپنی لسٹ سے, لیکن شروع کیا اس کو ختم تو کرنا دیکھنا تھا. اتنی فضول, یہ کسی حد سے زیادہ فضول, اور حد سے زیادہ جو ہے وہ سٹریچ کی ہوئی کیا تھی. صرف 5 منٹ کیا نئی کہانی جو ہے وہ آگے بڑھتی ہے, باقی 30 منٹ, پورے 30 منٹ کا فلیش بیک دکھایا جاتا ہے. یار مطلب ہر چینل کی اپنی اپنی جو ہے وہ ان کی اپنی نظریات ہیں وہ پیش کرتے ہیں اس طرح سے. جیو والوں کا صرف یہ ہے کہ ہم نے ڈرامہ جو اگر خدا نخواستہ اللہ نہ کرے کوئی ڈرامہ چل گیا کسی طرح سے, تو اس کو اتنا کھینچنا ہے کہ لوگ جو ہے وہ پاگل ہو جائیں. جی ہاں, یہ ڈرامہ اس کے ساتھ بھی ایسے کچھ جو ہے وہ کیا جا رہا ہے. اب اینڈ پہ جو ہے وہ ڈرامہ پہنچ چکا ہے, اور سب کو پتا ہے کہ اینڈ کیا ہونے والا ہے. اینڈ یہ ہونے والا ہے, میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ ماہی بی بی جو ہیں وہ آئیں گی, ادھر سے جو ہے وہ راضی بازی ہو جائیں گے, آئیں گی, اور ادھر جو ہے انفیکشن سے ہمارے فرحاد صاحب جو ہیں وہ مر جائیں گے. ہاں جی, فرحاد صاحب کو انفیکشن جو ہاسپٹل میں تھے, اور ہاسپٹل سے سب سے پہلے تو بات کرتے ہیں دلاور کی. دلاور جس نے جو ہے وہ خنجر مارا ہے, ناظم شاہ کا بندہ ہے. ناظم شاہ نے اس کو بھیجا اس کام کے لیے, اس نے وہ اپنا کام پورا نہیں کیا. اب ناظم شاہ اس یعنی کہ دلاور کو کیوں نہیں پکڑ رہا, دلاور کو کیوں نہیں کہہ رہا کہ بغیرت کام گھٹیا انسان تجھے یہ کام کرنے کے لیے بھیجا. اب ان لوگوں کو شروع میں اتنا زیادہ پاورفل, اتنا زیادہ غیرت مند, اتنا زیادہ جو ہے وہ عالی شان قسم کے لوگ دکھایا تھے. اب دھڑلے سے یہ مڈل کلاس لوگوں سے بھی کم درجے پر جو ہے وہ ذلیل و خوار ہو رہے ہیں. کیوں؟ اب دلاور جو ہے وہ سب سے پہلے دلاور کو پولیس کیوں نہیں پکڑ رہی, یعنی کہ اتنے لوگوں نے دیکھا دلاور نے جو ہے وہ خنجر مارا تھا, اس کو پکڑ بھی لیا. اس کے بعد جو ہے وہ دلاور ہاسپٹل میں آرام سے کھڑا ہے.
फरहाद होश में आता और कहता है ये अचानक जो है वो छुरी मैंने इसको लेने के लिए भेजा था और वो छुरी जो है ये लेके आया हुआ मुड़ा तो मेरे पेट में लग गया। अब सबसे पहले वो छुरी थी नहीं, गरारी वाला चाकू था। हाँ जी, जो गरारियां होती हैं ना उनके वाला जो है वो चाकू था और वो चाकू जो है वो लगा उसको और ये वो बयान दे रहा है। पुलिस वाला कहता है मुझे यकीन तो नहीं आ रहा क्योंकि ये किसी माहिर बंदे का काम है, लेकिन फिर भी मान लेता हूं। और उसके बाद फरहाद साहब कहते हैं कि मैं इस हॉस्पिटल से जो है ना जाना चाहता हूं क्योंकि जैसे ही माही को पता चलेगा वो यहां पर आ जाएगी मुझसे मिलने के लिए और मैं नहीं चाहता कि वो आए। और उसके बाद उसको जो है दरबार में जो है वो भेज दिया जाता है, ट्रांसफर कर दिया जाता है और दिलावर उसकी देखभाल कर रहा है। अब उसका जख्म जो है वो खराब हो रहा है और सिकंदर को पता है कि इसमें इन्फेक्शन हो रहा है, लेकिन सिकंदर जो है वो कुछ भी नहीं कर रहा। उसको किसी और हॉस्पिटल में क्यों नहीं लेके जा रहा? उसको लाहौर ले जाओ, कराची ले जाओ, कहीं भी ले जाओ। अगर नहीं जाना चाहता जबरदस्ती ले जाओ, वो जख्मी है, वो तुम्हारा मतलब कि क्या तुम्हें कैसे रोक सकेगा? कितों जी ड्रामे वाले ने जड़े मतलब मेरे को मुंह बुरी गल निकलने लगी सी। आशा में थी बंदा ऐसा इतना बुरा राइटर जो है, मैंने मोहब्बत के बारे में लिखने वाला शायद ही कोई देखा हो जितना बुरा ये मोहतरम जो है वो लिखते हैं। हद से ज्यादा जो है घटिया और गिरी हुई चीजें जो इन्होंने जितनी फिल्में देखी 1950 60 70 की वो सारी की सारी स्टोरियां जो है घुसा दी हुई हैं इन्होंने। और यही कुछ अजीबो गरीब किस्म के मुकालमे, वो डब्बा पी रहा है, उसकी ऑनलाइन क्लासें जो हैं वो फरहाद के साथ जो है वो चलती रहती हैं। पता नहीं अपने ही फलसफे इन्होंने बिखारे हुए हैं। और क्योंकि जी वन साइडेड लव जो है वो सच्चा इश्क होता है और ये है वो है। ओ कित्थों दा इश्क यार, इश्क ना दी चीज़ दुनिया में कुछ नहीं होती, सिर्फ और सिर्फ इश्क के हकीकी होता है। इसके मजाजी का सिर्फ पंजाबी कहते सिर्फ भुलेखा पैंदा है, भुलेखा पैंदा है तो जे बंदे की किस्मत चंगी है तो उन्होंने रब नाल इश्क हो जाता है, नहीं तो कुत्ता कुत्ता जिलो ख्वार हो जाता है जिवें फरहाद हुंदा पिया। और इहदे विच कुछ भी नहीं है ये इश्क जिन्हों लोगों ने इश्क पता नहीं की जो है लफ्ज़ उन्होंने इतना बुरा ते घटिया इस्तेमाल करना शुरू किया होया। अजकल के बंदा हैरान हो जाता है कि ये जो नई नस्ल को जो है इश्क का अजीबो गरीब किस्म का ये जो फलसफा दिया जा रहा है। और यही बात नहीं है, एक मुल्तान में एक घटिया और बोंगा लड़का जो है वो अपनी सस्ती शोहरत हासिल करने के लिए क्या कर रहा है, वो ये फरहाद का घटक बनाकर जो है वो उसी दरबार पे आके बैठ जाता है। रोजाना कहता है कि मेरी लड़की जिस लड़की के साथ मैं प्यार करता था उसकी शादी हो गई है और मैं यहाँ पे दुआ करने आता हूँ। लख दी लानत तेरे ते तेनू जिन्हें तेरे दिमाग च सोच पाइयां ने ना किसी शैतान ने, उनदे ते भी लख दी लानत के तू कुत्तिया रहा अपने घरदियां नू, अपने जड़ा है माशरे नू, सोसाइटी नहीं ते उस शरीफ लड़की नू जे पता नहीं जे है भी कि नहीं है उन्होंने तो जलील करना पाया सिर्फ सस्ती शोहरत हासिल करने वास्ते। और उसके बाद जो है वो ये माई जो है फिर उसके बाद जो है वो दरवाज़ा बंद करने लगता है फरहाद। दिलावर जो है तो फरहाद कहता है खुला रहने दो दरवाज़ा बंद, देख कर वो वापस न चली जा। ओ खबीस, तू हॉस्पिटल से यहाँ पे इसलिए आया कि वहां पे वो ना आ जाए और यहाँ पे तू दरवाजे जो है वो खोल के रखना चाहता है, कुंडी ना खड़का सोने सीधे ही अंदर आ, वो वाली बात जो है तू करना चाहता है कि खुला दरवाज़ा और वो आ जाए और वो चली ना जाए। तू चाहता क्या है? उसके बाद माई जो सिकंदर की अम्मा जो है, यकीन कीजिए नाजम शाह की जगह पे कोई भी समझदार सियाना बंदा होंदा तो उस माई दे उत्ते कुत्ते छड़ देंदा। हाँ जी, जेडे कुत्ते ने उनकी लत्तां खा जाते। तू कौन है तू? एक सैयद घराने की लड़की को कुत्ता कुत्ता जलीलो ख्वार करना चाहती है। तू चाहती है कि एक घटिया लड़का जो स्टॉकर है, टॉक्सिक किस्म का लव है उसका, तो लव भी नहीं है, जिद और जहालत किसी भरी हुई जिद वो कर रहा है कि जो है मुझे तुझसे प्यार हो गया। और उसकी भाभी जलील और घटिया वो जो खातून है, औरत है, उसने जो है वो लव जो है जी तुम्हें पता ही नहीं था, तुम्हें प्यार था फरहाद से, उसने करवा के उसका भी बेड़ा गर्क किया हुआ। और अब तू जो है ये चाहती है कि ये हरा भरा शरीफ घराना जो है वो इस घटिया और खबीस इंसान के साथ जो दरबार पे जिद लगा के बैठा हुआ है उसके साथ जो अपनी लड़की की शादी कर दे। और ये मोहब्बतों की चीज़ें मैं पहले भी बता चुका हूँ, ये सिर्फ बातें होती हैं। सुक्की रोटी खावांगी तो गुजारा कर लेंगी, सिर्फ तेरा प्यार मैनू चाहिए, ये 1940 में भी नहीं होता था। ख्वाहिशें, ज़रूरतें, हर एक चीज़ जो है वो चाहिए होती है। ये मोहब्बत जैसा ढिकोसला और गंदा लफ्ज़ जो है लोगों को इस्तेमाल करने के लिए जो इस्तेमाल करते हैं, मेरा ख्याल है दुनिया में शायद ही कोई और लफ्ज़ हो। और मज़े की बात यह है कि पूरी दुनिया के लोग, चाहे मगरब हो, मशरक हो, कहीं पे भी हो, शुमाल जनूब, सब के सब इस लफ्ज़ के धोखे में आते हैं और जलीलो ख्वार जो हैं वो हो रहे हैं। अभी मैंने जैसे आपको कहा और कुछ भी नहीं दिखाया गया, सिर्फ फ्लैशबैक पे फ्लैशबैक दिखाया गया इस ड्रामे में। अगला ड्रामा की मैं बात करूंगा वो है चौथे नंबर पर, और देखते हैं वो कौन सा है। चौथे नंबर पे है दोबारा।
ہاں جی، یہ نیا ڈرامہ جو ہے وہ شروع ہوا ہے اور میں بہت زیادہ ایکسائٹیڈ تھا اس ڈرامے کو دیکھنے کے لیے، کیونکہ حدیقہ کیانی جنہوں نے بلاک باسٹر قسم کا جو ہے ڈیبیو کیا تھا اپنے ڈرامے میں، جو نعمان اجاز کے ساتھ، اور جس کے ڈائریکٹر جو ہیں وہ کاشف نثار تھے، اور اس کے بعد بلال عباس جو ہے، بلال عباس خان جو ہے ایک بہت اچھا اداکار ہے، اور وہ ہمیشہ اسکرپٹ جو ہے وہ ایسا چنتا ہے جو کہ عام روٹین سے ہٹ کے، اور میں بہت زیادہ ایکسائٹیڈ تھا۔ دانش نواز جو ہیں وہ ایوریج جو ہے درجے کے ڈائریکٹر ہیں، وہ اس کے ڈائریکٹر ہیں، اور ثروت نذیر بہت ہی زیادہ ایوریج قسم کی رائٹر ہیں، وہ ڈائجسٹ رائٹر جیسے سب ہمارے یہاں پر پائی جاتی ہیں، ان میں سے ایک یہ خاتون ہے، اور ان کا یہ ڈرامہ تھا۔ لیکن مجھے امید تھی دانش نواز سے تھوڑی بہت، بلال عباس سے اور حدیقہ کیانی سے، لیکن آنیسٹلی اسپیکنگ پہلی جو ایپیسوڈ ہے اس کی، اس نے مجھے بہت زیادہ ڈس اپوائنٹ جو ہے وہ کیا، میں بہت زیادہ مایوس ہوا، کیونکہ میں بہت زیادہ جو ہے بمباسٹک قسم کا جو ہے وہ شروعات جو ہے وہ اس کی امید کر رہا تھا، لیکن سوائے ایک دو سینز کے جو کہ بلال عباس کے اس کی ستیلی ماں کے ساتھ ہے، اس میں کچھ بھی ایسا نہیں لگا جس پہ آپ کو جو ہے وہ، جس میں آپ محظوظ ہوں جب بند جائیں یا دیکھیں۔ ایون کہ حدیقہ کیانی جو ہے وہ یہاں سے شروع ہوئی تھی، دھڑام جو ہے وہ یہاں پہ گر گئیں، ان کا ایک بیوہ لڑکی کا کردار جو ہے، بیوہ عورت کا کردار جو ہے وہ دکھایا جا رہا ہے۔ کہانی اس طرح سے انفولڈ ہو رہی ہے کہ ایک گھرانہ جو ہے وہ دکھایا جاتا ہے حدیقہ کیانی کا، جس میں اس کا شوہر نعمان اجاز جو ہے اس کی جو وفات ہوئی ہے، اور نعمان اجاز کے ساتھ جب اس کی شادی ہوئی تھی تو وہ ایک کم عمر لڑکی تھی، تقریباً جو ہے 18-19 سال کی، اور نعمان اجاز جو ہے وہ 40 سے اوپر کا بندہ جو ہے وہ دکھایا گیا تھا۔ تو اس کے بعد اب جو ہے وہ 70 سال کی عمر میں جو ہے وہ بندہ فوت ہو گیا، اور اس خاتون کی عمر، اس لڑکی کی، اس عورت کی عمر جو ہے وہ تقریباً جو ہے وہ 40 سے اوپر کی ہے۔ تو اب اس کو سوگ جو ہے وہ دکھانے کی کوشش کی گئی، لیکن اس کی حرکتیں وہ جو عجیب و غریب سی ہیں کہ وہ جو ہے وہ بال جو ہے کھلے چھوڑ رہی ہے، ٹھیک ہے، وہ سیانے کے اندر پٹنا پانوا سے کھلے چھڑ دی بھی، یا پھر ایسے جو ہے بننے سنورنے کے لیے سفید ساڑی جو ہے وہ بار بار چینج کرتی ہے سفید کلر کی، اور پھر اس کے گھر میں جو وہ بچی ایک آتی ہے تعزیت کرنے والوں کے ساتھ، ان کے ساتھ جب وہ اس کے ساتھ کھیلنے کی کوشش کرتی ہے، لوگ کہتے ہیں کہ یہ رو نہیں رہی کیونکہ اس کو صدمہ بہت زیادہ ہوا ہے، لیکن وہ اندر سے خوش ہے اپنے شوہر کے مر جانے کی وجہ سے، وہ چاہتی ہے کہ میں خوش رہوں کیونکہ میرا شوہر مجھے خوش دیکھنا چاہتا تھا۔ اب یہ سارا بہت زیادہ کنفیوزنگ قسم کا آٹا جو انہوں نے گوندھ دیا ہے، اب پتہ نہیں اس سے روٹی گول بنتی ہے یا جل جاتی ہے، یہ تو بعد میں پتہ چلے گا۔ اس کے بعد مجھے بہت ساری عجیب اور چیزیں جو ہیں وہ بہت حیران کن لگیں، کہ جیسے یہ دکھایا جاتا ہے کہ رات کو، مطلب کہ فوتگی ہوئی اور رات کو سب لوگ ٹیبل پہ بیٹھے جو ہے آرام سے کھانا کھا رہے ہیں، ادھے انگریزوں بھی کٹ گئے ہیں۔ ہاں جی، مطلب جن کا بچہ ہے، جن کا باپ فوت ہوا ہے، وہ بیوہ ہے سب، اور بہن جو کینیڈا سے آئی ہے، اور سکینہ سمو جو ہے اس کا کردار ادا کر رہی ہیں۔ سکینہ سمو بیچاری جیسے بہت سارے اداکاروں کے ساتھ ہو رہا ہے جو کہ لیجنڈلی ہمارے اداکار تھے، جو بہت ہی شاندار قسم کی ایکٹنگ کرتے تھے، ان کے ساتھ ہو رہا ہے۔ ان کو جو ہے وہ کیا اسے کہتے ہیں، کھاتے میں کسی میں بھی نہیں رکھا جا رہا، چھوٹے موٹے ان کو رول دیا۔ سکینہ سمو کا ہر دوسرا رول یہی ہے کہ انہوں نے ہاتھ میں تسبیح پکڑی ہوتی ہے، اور ایک جھگڑالو سی لڑاکا سی عورت جو ان کو بنا دیا جاتا ہے، اور یہاں پہ بھی ان کا کردار جو ہے وہ یہی ہے۔ اس کے بعد وہ کینیڈا سے آئی ہے، اور کہیں سے بھی وہ کینیڈا ریٹرن لگتی ہی نہیں ہے، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد یہ سین دکھایا جاتا ہے کہ سب لوگ جو ہیں وہ آرام سے بیٹھے کھانا کھا رہے ہیں، باتیں کر رہے ہیں، کسی کو بھی سوگ کی کنڈیشن میں نہیں دکھایا گیا۔ پھر اس کے بعد اس کا بیٹا دکھایا جاتا ہے کہ جو اپنی گرل فرینڈ سے بات کر رہا ہے، اور وہ کہہ رہی ہے بیبی کل کی ڈریسنگ کوڈ کیا ہوگی سوئم پہ۔ آج کل دیا محبت لعنت ہے یار، مطلب کچھ تو شرم کرو، کون سی ایسی جہالت بھری دنیا ہے جہاں پہ یہ کہا جاتا ہے سوئم پہ کون سی ڈریسنگ کوڈ ہوگی، تیرے پیو دا ولیمہ ہے جتنے ڈریسنگ کوڈ جڑی تو پوچھنی پئی ہے۔ اور یہ گھٹیا قسم کے بچے شاید آج کل واقعی پائے جاتے ہیں، تو اللہ ان کو عقل سمجھ جو ہے وہ دے، کیونکہ یہ جو فون کے محبتیں، بیبی تم سو جاؤ، بیبی تم سوئی نہیں، بیبی تم نے کھانا کھایا، بیبی تم پریشان نہ ہو، سب ٹھیک ہو جائے گا۔ سب سے اہم جو ہے فکرہ یہ ہوتا ہے کہ سب ٹھیک ہو جائے، میں کچھ نہیں کرنا، میں تینا محبت کرنی، صرف میں دساں گی کہ سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا، باقی ہوئے نہ ہوئے جا جہنم میں۔ ہاں جی، ٹھیک ہے۔ بات کرتے ہیں واپس بلال عباس کے کردار کے۔ بلال عباس ایک بروکن فیملی سے آ رہا ہے، ٹھیک ہے، اس کی اماں اور اس کے ابا کی طلاق ہوگی، اور اس کی اماں نے بھی شادی کر لی اور اس کے ابا نے بھی شادی کر لی۔ وہ اپنی ستیلی ماں اور اپنے سگے باپ کے ساتھ رہ رہا ہے، اور وہ اکثر جو ہے اپنی سگی ماں اور ستیلے باپ کے گھر جو ہے وہ جاتا ہے، اور وہاں سے پیسے جو ہے وہ چوری کرتا ہے، اور اپنی جو ایک اس نے معشوقہ رکھی ہوئی ہے اس کو جو ہے وہ پیسے جو ہے وہ کھلاتا ہے، ڈنر ونر کھلاتا ہے۔ اس کا جو ہے خواب یہ ہے کہ وہ ایک بڑا
آدمی بنے, بہت سارے اس کے پاس پیسے ہوں, بائی ہوک اور بائی کروک, یعنی کہیں سے بھی پیسے ہیں, حرام حلال کہیں سے بھی ہیں, کوئی مطلب نہیں ہے. اور وہ جو ہے اس کی سین جو دکھائے جاتے ہیں اس کی ستیلی ماں کے, ایسا لگتا ہے جیسے وہ بگ باس کا جو انڈین ایک وہ ریالٹی شو ہے بگ بردر کی جو فرنچائز انڈیا میں جو چلتی ہے, اس کا جو ہے وہ دکھایا جاتا ہے کہ جیسے اس کے کچھ سین لے جا رہے ہیں, اس کے اپنی ماں کے ساتھ جو ہے عجیب و غریب قسم کے اس کے جھگڑے جو ہیں وہ ہوتے ہیں. اور وہاں پر بلال عباس کی ایکٹنگ جو ہے آپ کو اچھی لگتی ہے. اس کا باپ جو ہے وہ ہے پریشان ہے کہ میرا بیٹا جو ہے اس کو میری بیوی کے ساتھ لڑائی رہتی ہے ہمیشہ. ادھر جو ہے وہ دوسری ماں پریشان ہے, وہ اس کو ذلیل و خوار کرتی ہے کہ تم مجھے جو ہے وہ تمہارے ستیلے باپ کے سامنے ذلیل کروا رہے ہو. تو ابھی تک جو کردار جو انٹروڈیوس کروائے گئے ہیں اور کہانی جو باہر نکلی ہے وہ یہی ہے. اب یہ ہوگا کہ بلال عباس پیسے کی لالچ میں شاید جو ہے یہ حدیقہ کیانی کے چکر میں پڑے گا, اس کو جو ہے وہ ماہر اس کا نام ہے بلال عباس کا, اس کو جو ہے وہ اور مہر النساء جو ہے وہ ہماری جو ہے یہ محترمہ حدیقہ کیانی کے کردار کا نام ہے, تو ان کو اس کو پھنسانے کی کوشش کرے گا. اور جو پرومو سے نظر آ رہا ہے کہ ان کی شادی ان کے ریلیشن شپ جو ہے وہ آگے بڑھے گا. اور کچھ بھی ایسا نہیں رہا, جیسے میں نے آپ کو کہا کہ نئے ڈرامے کے طور پر جس کا میں انتظار کر رہا تھا اس نے مجھے مایوس کیا, اس لیے یہ تھا چوتھے نمبر پر. تیسرے نمبر پہ کون سا ڈرامہ ہے وہ دیکھتے ہیں. ہم کہاں کے سچے تھے. ہاں جی, تیسرے نمبر پہ ہے ہم کہاں کے سچے تھے. اور اس ڈرامے کو دیکھ کے مجھے لگتا ہے کہ ہمیں جو ہے وہ ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا دیا گیا ہے. ہاں جی, اب ڈرامے کو جب پہلی نظر سے دیکھتے ہو آپ کو لگتا ہے یار بڑا کلاسی بڑا اچھا ڈرامہ ہے, لیکن تھوڑا سا آپ غور سے دیکھتے تو کہتے ہیں ایک ہی ڈرامہ ہے. ہاں جی, مطلب بیڑا غرق کیا ہوا ہے, شروع سے اب تک اتنی ایک ساتھ ہو گئی ہیں, کچھ بھی جو ہے ہمیں بتانے اور دکھانے کی کوشش نہیں کی گئی. کوئی بھی بندہ بندی جو ہے آپ میں سے جو میرا ریویو دیکھ رہے ہو, آپ مجھے اس طرح بھی بتا دو اس ڈرامے کو بنانے کا مقصد جو ہے وہ کیا ہے. کب کس لمحے آپ انٹرٹین ہوئے ہو, کب کس لمحے آپ کو کوئی اچھی چیز جو ہے وہ دیکھنے کو سمجھنے کو ملی ہے, کہیں پہ بھی نہیں, بالکل نہیں. ایون کہ ایک اچھا ایکٹنگ کا جو پیس ہے وہ بھی آپ کو نہیں ملا. ہاں, جب وہ زندہ تھی مشال تو اس کے کچھ سین جو ہے آپ کو اچھے لگتے تھے, ادروائز اس میں کچھ بھی جو ہے نہیں. میں مطلب کہ اس دن جب یہ ڈرامہ دیکھ رہا تھا میں سوچ رہا تھا یار میں یہ کیا دیکھ رہا ہوں, کیوں دیکھ رہا ہوں, یعنی کہ اس میں کیا ہے, کچھ بھی نہیں ہے. آپ کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا دیا ہے کہ مہرین جو ہے بیچاری غریب جس پہ اب الزام لگ گیا ہے اس کی کزن کی کہ قتل کا, وہ جو ہے کیا کرے گی. مطلب اب قتل اس نے کیا ہے نہیں کیا ہے کچھ بھی نہیں ہے, آپ کو جو ہے ذلیل و خوار کیا جاتا ہے. ایک اسپیشل سین جو ہے دکھایا جاتا ہے جو شبو کا, وہاں پہ محترم جو ہے وہ یہ کھڑے ہیں عصمت صاحب, اور شبو جو ہے وہ بتاتی ہے کہ کس طرح چائے بنا کے لے کے گئی جو ہے مہرین جو ہے وہ اس کپ میں چائے بنا کے لے کے گئی, اور کس طرح سے اس نے شاید گولیاں جو ہیں اس میں ملائی ہیں اور پی ہے, اور ساتھ میں وہ رو رہی ہے. ٹھیک ہے, جو اس کا عجیب و غریب قسم کا کلوز اپ جو ہے وہ دکھایا جاتا ہے. اس کے بعد ایک خاص اسپیشل سین جو ہے وہ کیا جاتا ہے ہاں جی اسود اور مہرین کا اسی کپ کے ساتھ, کیونکہ وہ کپ جو ہے محترم اسود صاحب نے گفٹ کیا تھا, اور وہ اس کپ کو ہاتھ میں پکڑ کر جو ہے شرلاک ہومز جو ہے وہ بننے کی کوشش کر رہے ہیں کہ میں اس کپ کے ذریعے قاتل تک جو ہے وہ پہنچ جاؤں گا. اور پھر اسپیشل قسم کے جھگڑ کے لڑ کے چیخ کر اس سے کہتا ہے مہرین سے بتاؤ تم نے قتل کیا, تم نے کیا ہے, تم کیا کر رہی تھی. اور مہرین جو ہے ایڈی یعنی شریف تے چنگی بچی, انہیں دے ماں پیو نے سنوں سکھایا کہ پتر تو منہ نہیں کھولنا, جدوں ہے خبیث جائے تیرے سامنے پوچھے گا, کوئی بھی تینوں پوچھے تو منہ نہیں کھولنا ہے. آرام سے چپ جو ہے وہاں سے چلی جاتی, کیوں پتہ نہیں. اور اس کے بعد ہر ڈرامے میں دکھایا جاتا ہے ایک بندہ صفان جیسا جو ہے وہ ایک بندہ ضرور ایک لڑکا ہوتا ہے جو ہیروئن کے انتظار میں بیٹھا ہوتا ہے اس کے گھر کی سیڑھیوں پر ایک کتے کی طرح دم آلاتے ہوئے اور منہ زبان جو ہے وہ باہر نکال کر کہ تو جتھوں بھی واپس ٹھوکراں کھا کے کتیاں ہو کے آویں گی میں اتنے بیٹھا ہوں گا. ہاں جی, تو مینوں جدوں مرضی بھی وہاں آ جائے گی میں جڑا نا اتنے بیٹھا ہوں گا. تو وہ ہر فلم میں ہر ڈرامے میں ہمیں دکھایا جاتا ہے کہ وہ ذلیل ہو رہا ہوتا ہے اور اس کو عظیم دکھانے کی کوشش کی جاتی ہے. اینڈ پہ ہیروئن جو ہے وہ منہ اٹھا کے ہیرو کے ساتھ چلی جاتی ہے, اس کو کتا ذلیل کر کے, اور وہ جو ہے پھر بھی جو ہے وہ خوش ہوتا ہے. یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جن کو اپنے آپ کو تکلیف میں جو ہے وہ دیکھ کر خوشی ہوتی ہے.
मैज़ोकिस्ट जो किस्म के ये लोग होते हैं, अपने आप को तकलीफ पहुंचा के, अपने आप को जलील करके, अपने आप को अपनी तजलील करके ये लोग जो हैं वो खुश होते हैं। और ये किरदार, ऐसे लड़के का किरदार जो है हर ड्रामे में ज़रूर एक जो है वो लड़का ऐसा ज़रूर होता है। सफ़ान का किरदार भी ऐसा है। अब सफ़ान की अम्मा जो है वो शादी जो है उसकी, असवद ने कह दिया इसकी शादी करो, दफ़ा करो इसको। उसके बाद शादी की तैयारी शुरू हो जाती है महरीन की और सफ़ान की। ठीक है जी, वो शादी की शॉपिंग के लिए जा रहे हैं। फिर जो है स्पेशल एक सीन क्रिएट किया जाता है कि उसकी अम्मा जो है वो रिश्ता मांगने के लिए, अब शादी की तैयारियां हो रही हैं मतलब डेट तय हो गई है, लेकिन उसकी अम्मा जो है वो आई है स्पेशल जो है जी वो रिश्ता मांगने की रस्म पूरी करने के लिए। और उससे पहले एक सीन दिखाया जाता है कि इसकी अम्मा जो है, असवद की अम्मा देख के सफ़ान को कहती है बेटा तुमसे मिलके अच्छा लगा। जैसे उसको पहली दफ़ा देख लिया, हालांकि उसको 10,000 दफ़ा तुम जो अल्लाह की बंदी चुम जाओ उसे देख चुकी हो। वो माएँ जो हैं वो सारी इकट्ठी है। और माओं पे मुझे याद आया, इस ड्रामे में माओं का सिर्फ एक ही काम है, इमोशनल ब्लैकमेलिंग। हाँ जी, हर माँ, चाहे वो गरीब हो, चाहे मिडिल क्लास हो, चाहे अमीर हो, हर ड्रामे में दिखाया जाता है कि वो इमोशनल ब्लैकमेलिंग करे ही करे। औलाद को पैदा करके बड़ा कर दिया, अब औलाद की चमड़ी तक जो है वो बेचनी है। हर ड्रामे में यही दिखाया जाता है। हालांकि असल में हमारी माँ इतनी ज़्यादा कुर्बानी देने वाली, इतनी ज़्यादा प्यार करने वाली होती हैं, लेकिन हर ड्रामे में माँ को ऐसे ही दिखाया जा रहा है। ठीक है जी, अब वो सीन जो है वो स्पेशल तैयार किया गया है। दोनों की माएँ बैठी हैं, असवद की माँ बैठी है, महरीन की माँ बैठी है, महरीन बैठी है, सफ़ान की माँ बैठी है, और उसके बाद सफ़ान साहब बैठे हैं। और मोहतरम असवद आते हैं और कहते हैं कि ये सब क्या हो रहा है। तो वो कहती हैं हम लोग जो है वो इसका रिश्ता लेने के लिए आए हैं। तो वो कहता है रिश्ता, ये तो मेरी मंगेतर है, इसका रिश्ता कैसे हो सकता है। और तो महरीन उल्लू दी पट्टी, हाँ जी उल्लू दी पट्टी ना भी ज़्यादा कोई पट्टी होनी चाहिए। तो है ये आराम से वहाँ से उठ के चली जाती है बगैर ये कहे ओ तू खबीस इंसान, तू कौन होता है, तूने मेरी मंगनी तोड़ दी, तूने अंगूठी जो है मेरे मुंह पे मारी जेल में, और अब तू मुंह पे मंगेतर होने के दावे कर रहा है। उसकी माँ नहीं बोलती, कोई भी नहीं बोलता, क्यों। और सफ़ान की अम्मा कहती है ठीक है, जब आप करके मसला हल कर लें तो जो है हमें बता दीजिएगा। वो तो लितर लाल आते सारे दे सिर दे विच मार। असल में हमें झूठा और हाइपोक्रेट किस्म का जो है वो अच्छा एजुकेटेड पर्सन बनाने और दिखाने की कोशिश की जाती है। इंसानी जज्बात को जलील और उनकी तजलील करने की कोशिश की जाती है कि तुम लोग कुछ भी देखो बर्दाश्त करते रहो और अच्छा बनने की कोशिश करो और अपनी फितरत से दूर हट जाओ। यानी गलत और गंदी फितरत जो है उसको अच्छा बनाकर दिखाने की कोशिश की जाती है, जो असवद ने की। और ये जो है एंड पे वो हीरो बन जाएगा। हाँ जी, और अभी वो भी हीरो ही है। और उसके बाद जो है उसकी अम्मा जो है वो, उसकी जो है वो रिएक्शन जो नेचुरल सही होना चाहिए था वो करने की बजाय वो आराम से जो उठ के वहाँ से चली जाती है। और ये दिखाया जाता है कि बड़ी नफीस और अच्छी खातून है। नफासत गई भाड़ में, जहाँ पर उसने कहना था कि तुम लोग जो है तुम लोग घर के मसाइल हल नहीं कर पा रहे हो, हमें क्यों बुला लिया। उसके बाद असवद साहब जो हैं उसकी बात सुन के ये जो महरीन साहब है ये चली गई, और उसकी अम्मा जो है वो असवद की अम्मा जो है वो बड़ी खुश है। हाँ जी, अब उसे नहीं पता कि तेरा बेटा जो ये सारे ड्रामे कर रहा है। असवद साहब ये सारे ड्रामे कर रहे हैं किस लिए, उसको महरीन को तकलीफ पहुंचाने के लिए, क्योंकि उन्होंने ये सोच लिया, समझ लिया, देख लिया, मान लिया, यकीन कर लिया है कि कातिल जो है वो महरीन ही है। इतनी किस्से गुजर जाने के बाद हमें बिल्कुल नहीं पता कि ड्रामे का मकसद क्या है, ड्रामा क्यों बनाया गया है, कातिल कौन है। इसका ड्रामे का ये नाम होना चाहिए था, हम कहाँ के सच्चे हैं वो नहीं होना चाहिए था। अगला ड्रामा इसकी मैं बात करूंगा वो 2 नंबर पे है, और देखते हैं 2 नंबर पे कौन सा ड्रामा है। हाँ जी, दूसरे नंबर पे है परिजाद। बिल्कुल, परिजाद ऊपर से नीचे आ गया है, और उसकी वजह यह है कि इस किस्त में जो है किसी चीज़ ने भी मुतासर नहीं किया, कहानी जो है आगे बढ़ी ही नहीं। हालांकि सीन जो है बहुत ज़्यादा इस किस्त में जो है वो दिखाने की कोशिश की गई, लेकिन आपको कहानी में दिलचस्पी महसूस हुई ही नहीं है। सबसे पहले तो मुझे ये नहीं समझ आ रही कि हमारी बबली जो है वो दिलावर बन गई है। हाँ जी, बबली दिलावर बन गई है, लेकिन उसकी लिपस्टिक वैसी की वैसी है। हाँ जी, उसने जो है बोटॉक्स से जो है इतने होंठ जो है भरवाए हुए हैं, और उन पर रेड लिपस्टिक जो है वो फुल उसने लगाई हुई होती है, लेकिन उसका शौक है मर्द बनने का। हाँ जी, विग उसने जो है वो पहनी हुई है बहुत फजूल किस्म की, लेकिन लिपस्टिक और मेकअप जो है वो ज़रूर चाहिए ही चाहिए।
اور اس کے بعد عجیب و غریب قسم کا جو ہے وہ ایشو بنایا گیا ہے، عورت ایشو جو ہے وہ بدر منیر کے ساتھ، اور ساری قسط میں صرف وہی دکھایا گیا کیونکہ وہ ایک عورت پولیس والی ہے، اس لیے اس کو جو ہے وہ ڈیگریڈ کرنے کی کوشش کی جائے۔ ایون کہ کریم بہزاد جو ہے اس کا سیکرٹری جو ہے، جب وہ یہ بندی جو ہے وہ ڈی ایس پی ہے، ہاں جی، یہ کوئی چھوٹی موٹی سپاہی نہیں ہے، کوئی للو پنجو نہیں ہے، حکومت کا، اسٹیٹ کا کوئی بھی ملازم جو ہے اس کی ایک حیثیت ہوتی ہے، جب وہ کسی کے سامنے جاتا ہے تو اس کا مطلب ہے اسٹیٹ کا وہ ادارہ بذات خود اس بندے کے سامنے ہے، اور آپ اس کو اگر انسلٹ کرتے ہو، اس کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے ہو تو آپ پہ علیحدہ سے دفعہ لگتی ہے، لیکن اس کو وہ تو اور تم کر کے جو ہے وہ بلا رہا ہے اور اس کو نہایت ہی وہ ذلیل کرتا ہے۔ اس کا تو ویسے طریقہ کار بھی جو ہے نا وہ فضول ہی ہے بالکل اس بندی کا، بدر منیر کا، لیکن اس کے بعد بڑا آفیسر ڈی آئی جی جو ہے وہ بھی اس کو جو صرف عورت ہونے کی وجہ سے دکھایا جا رہا ہے کہ اس کو ڈیگریڈ کیا۔ اب جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ ہر چینل کا اپنا جو ہے انہوں نے بنا رکھا ہے کہ ہمارا جو ہے یہ لاگ ہے کہ ہم نے یہ دکھانا ہے، ہمارا یہ مقصد ہے۔ اسی طرح ہم ٹی وی کا ہے کہ انہوں نے ہر جگہ پہ جو ہے عورت ایشو کو جو ہے وہ گسانا ہی گسانا ہے۔ انفیکٹ یہ چیز بہت زیادہ نقصان پہنچا رہی ہے ویمن امپاورمنٹ کو، اور بہت زیادہ نقصان پہنچا رہی ہے خواتین کے جو حقوق، واقعی جن خواتین کو حقوق چاہیے ہمارے معاشرے میں ان کو حاصل کرنے میں کا جو مقصد ہے اس کو بہت زیادہ نقصان پہنچا رہی ہے۔ اس قسم کا سوڈو فیمنزم جو ہے وہ دکھا کر، کیونکہ یہ نہایت ہی بونگے طریقے سے دکھایا جاتا ہے کہ ایک ڈی ایس پی جو ہے اس کو تم کر کے بلایا جا رہا ہے، اور اس کے اپنے ہی آفیسرز جو ہیں اس کو جو ہیں وہ ڈیگریڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور یہ ظاہر کیا جا رہا ہے کیونکہ وہ عورت ہے اس وجہ سے۔ اور اب بدر منیر کا مجھے سمجھ نہیں آتی، بدر منیر کا کبھی جو ایکسن جو ہے وہ پنجابی بیسڈ ہو جاتا ہے اور کبھی پشتو بیسڈ ہو جاتا ہے۔ اچھا کہ وہ بندی اچھی اداکار ہے، اس نے پنجابی ایکسن میں جو ہے وہ سنو چندا کیا تھا اور وہ بہت ہٹ ہوا تھا اور اس کو ایوارڈ بھی ملے۔ اب وہ اس پہ شاید ٹک گئی ہیں، مجھے نہیں سمجھ آ رہی، یہاں ان کو یہ جو ڈائریکٹر ہے وہ نہیں سمجھا پا رہا، کبھی جو ہے وہ جب بات کر رہی ہیں تو پنجابی ایکسن میں بات کر رہی ہوتی ہیں اور کبھی پشتو ایکسن میں بات کر رہی ہوتی ہیں۔ پھر وہ یہ کہتی ہے کہ میرے نام کی وجہ سے جو ہے میرا لوگ جو ہیں وہ حیران ہوتے ہیں، حالانکہ بدر جو ہے وہ چاند، بدر کا مطلب ہوتا ہے چاند، جو پورا جو چاند ہوتا ہے، اور یہ لڑکوں کا نام بھی ہوتا ہے اور لڑکیوں کا نام بھی ہوتا ہے، اور باپ کا نام منیر ہے تو ٹھیک ہے جی، بدر منیر، چمکتا ہوا چاند جو ہے وہ منیر کا مطلب بھی روشن ہوتا ہے، اور بدر جو ہے ویسے ہی روشن ہوتا ہے پورا چاند جو ہے، تو اس میں مذاق والی کوئی بات نہیں ہے، لیکن ایویں جو ہے اس کو بھی ایشو جو ہے وہ بنایا گیا ہے۔ اب وہ وہاں پہ جاتی ہے کریم کے پاس، اس کے پہلے سیکرٹری کے پاس، وہ کہتا ہے کہ یہ تمہاری گاڑی چوری ہو گئی۔ اب وہ کہیں سے بھی چھوٹی موٹی تفتیش کر کے نہیں، سیدھی بڑی ادھر پہنچ گیا کہ وہی بندہ انوالو ہوگا۔ کیسے تجھے مطلب یہ پتا ہے کہ کوئی بڑا ہی انوالو ہوگا؟ اور وہ کہتا ہے یہ تو چوری ہو گیا، اور اس کے بعد بغیر وارنٹ کے وہ جو ہے وہ چلی جاتی ہے اس کے گھر، کریم کے گھر، سیٹ کریم کے گھر، اور وہاں پر جو ہے وہ اس کو سیکرٹری وہ ذلیل کرتا ہے، اور کریم جو ہے وہ بھی ذلیل کرتا ہے، لیکن جسے کہتے ہیں نا کونین کی گولی دینا، چینی میں چھپا کر، وہ چینی میں چھپا کر ذلیل کرتا ہے، اور اس کے بڑے آفیسر کا کال آ جاتی ہے اور اسے کہتا ہے کہ یہاں سے دفعہ ہو جا، تو بغیر وارنٹ کے یہاں پر کیا کر رہی ہے؟ اور انفیکٹ وہ بالکل صحیح ہے، چاہے مرد ہو یا عورت ہو، کس بغیر وارنٹ کے تو ان کے گھر مطلب اتنا بڑا تو کیس کرنے کی کوشش کر رہی ہے، اتنی سمجھدار خاتون تجھے دکھایا گیا ہے، تجھے اتنی عقل موت نہیں کہ اتنے بڑے آدمی کے گھر جو اتنا امیر ہے، اور یہاں تو چھوٹے موٹے کسی کے گھر میں تم جو ہے بغیر وارنٹ کے نہیں جا سکتے، تو اس کے گھر بغیر وارنٹ کے کیوں چلی گئی ہو تم؟ مطلب یہ سمجھ نہیں آتی، صرف سین کریٹ کرنے کے لیے یہ سب جو ہے وہ کیا جاتا ہے۔ ادھر جو ہے پریزاد صاحب جو ہیں وہ ان کو فکر پڑ گئی ہے کہ ببلی کا کیا ہوگا۔ ہاں جی، وہ ببلی کو جو ہے احساس گناہ میں اس کے اندر جگا رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ تم اپنی خود غرضی کی وجہ سے یہاں پہ آ گئی، تم نے اپنے ماں باپ بہن، اپنے ماں اور اپنے باپ کے بارے میں بالکل نہیں سوچا، اور ببلی کو اپنے ماں باپ یاد آ رہے ہیں جن کو جو ہے اس نے چھوڑ دیا اور یہاں پر واپس آ گئی اپنی خواہش اور اپنی خود غرضی کی وجہ سے۔ ببلی کے ماں باپ کا پتہ کروانے کی کوشش کی جاتی ہے، اور پتہ چلتا ہے وہ تو کراچی آ گئے ہیں، حالانکہ یہ تھا کہ وہ سب بیچ باچ کے اپنے گاؤں چلے گئے تھے، لیکن یہاں پہ بھی جو ہے وہ کہانی کو بلا وجہ بے تکے طریقے سے آگے بڑھانے کے لیے یہ چیز جو ہے استعمال کی جاتی ہے۔
اور اب اس سے پہلے ایک ڈائلاگ جو ہے بٹوین گرو اینڈ پریزاد اور گرو کے درمیان جو ہے ڈائلاگ جو ہے وہ چلتا ہے، اور گرو کہتا ہے کہ ٹھیک ہے یہ بندی جو ہے وہ مرد، مطلب کہتا ہے تم نے اسے بنا دیا، بال بال کٹا دیا، شکر ہے خدا کا تم نے اسے جسمانی تبدیلی جو ہے وہ نہیں کی، کیونکہ بہت سارے لوگ ہیں، جیسے یہ سچی حقیقت کی بات ہے، نوجوان لڑکے اور لڑکیاں جو کہ اپنی سیکسول آئیڈینٹی کی وجہ سے تھوڑے سے بھی کنفیوز ہوتے ہیں، یہ گرو ٹائپ اور یہ گھٹیا کاروبار کرنے والے لوگ جو ہیں ان کو فوراً ہی جو ہے ان کی اس کنفیوژن کی وجہ سے استعمال کرتے ہیں، اور ان کے جسم کی تبدیلیاں جو ہیں، جنسی آپریشن جو ہیں وہ کروائے جاتے ہیں لڑکے کو لڑکی بنانے کی، حالانکہ یہ ہو ہی نہیں سکتا، کچھ بھی ہو جائے اب ظاہری طور پہ جو ہیں وہ اپنے بریسٹ جو ہیں وہ کٹوا دیں گے، بہت ساری مطلب عورتیں ہیں جو مرد بننے کے چکر میں کٹواتی ہیں، لیکن 100% مرد بننے کے لیے جتنے آپریشنز چاہیے ہوتے ہیں، اور خاص طور پر یہاں پر یورپ میں جب کوئی لڑکا لڑکی بنتا ہے یا لڑکی لڑکا بننے کی کوشش کرتی ہے تو سائیکائٹرسٹ کے پاس اتنی زیادہ ان کی سیٹنگ ہوتی ہیں، کیونکہ یہ اپنے جسم کی اتنی بڑی تبدیلی جو ہے وہ کرنا بہت زیادہ جو ہے وہ شاکنگ ہوتا ہے، خود آپ کے لیے بھی، لوگوں کے لیے تو شاید ہو یا نہ ہو، لیکن آپ کے لیے بہت زیادہ، اس کے لیے بہت زیادہ جو ہے وہ سیٹنگ کی جاتی ہے سائیکائٹرسٹ کے ساتھ کہ کس طرح سے آپ اپنے آپ کو تیار کرو اپنے جسم کی تبدیلی کے لیے، اور جسم کبھی بھی 100% تبدیل نہیں ہوتا، چاہے آپ لڑکی سے لڑکا بنو یا لڑکے سے لڑکی بنو۔ انفیکٹ یہی بات گرو کہتا ہے کہ وہ جو جسم کی تبدیلی کروا بھی لیتے ہیں وہ بھی اپنے روح اور جسم کی کشمکش میں ہمیشہ جو ہے چلتے رہتے ہیں، اور اس اذیت میں ہی ساری زندگی جو ہے وہ گزارتے رہتے ہیں۔ انفیکٹ یہ چیز جو ہے ڈرامے میں، یہ ڈائلاگ جو ہے وہ مجھے جو ہے وہ تھوڑا سا اچھا لگا، اور یہ لگا کہ واقعی جو ہے آپ اس کو کچھ بتانے کی کوشش کی گئی، کبھی کبھی کسی بونگے بندے سے بھی یہ چیز جو ہے وہ اچھی ہو جاتی ہے، تو اس رائٹر نے بھی یہ جو چیز جو ہے ٹھیک جو ہے وہ بیان کی کہ واقعی یہ اتنا آسان عمل نہیں ہوتا جتنا آسان عمل جو ہے ہمارے معاشرے میں، ہمارے ادھر پاکستان میں لوگوں نے بنا لیا ہوا ہے۔ لڑکے جو لڑکی بننے کے چکر میں ہیں ان کو فیمیل ہارمونز جو دیے جاتے ہیں، انجیکشن لگائے جاتے ہیں، ان کا سینہ جو ہے وہ اس میں ووٹیکس جو ہے وہ سیلیکون جو ہے وہ بھروایا جاتا ہے، اور وہ سوچتے ہیں کہ یہاں یہ جو عورت بن گئی۔ قدرت نے جو چیزیں کی ہوئی ہیں ان کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرنے کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ آپ سارے سسٹم کو جو ہے اپنے کو خراب کر دیں۔ جو آپ محسوس کرتے ہیں جیسے آپ ہیں وہ ایک اور بات ہے، لیکن جس طرح سے آپ اس کو چینج کرنے کی کوشش کرتے ہیں وہ اتنا آسان چیز جو ہے وہ کبھی بھی نہیں ہوتی۔ اور اس کے بعد جو ہے یہ ساری باتیں کے بعد پریزاد کا اب نہیں مقصد ہے، پریزاد نے سوچا ہے کہ اس نے ببلی کی امی ابا کو جو ہے وہ ڈھونڈنا ہے، تو اس کے لیے وہ رات کو نکلے گا اور رات کو واپس آ جائے گا، اور وہ بھی کھلی جیپ پہ۔ یہ سمجھ نہیں آتی، چادر لے کے وہ بیٹھتا ہے، رات کو جا رہا ہے کھلی جیپ پہ، تاکہ وہ کہتا ہے کہ پولیس تمہیں تلاش کر رہی ہے اور یہ اور وہ، اور اب پریزاد صاحب جو ہیں وہ شاید پکڑے جائیں گے، دیکھتے ہیں آگے کیا ہوگا۔ لیکن یہ جو ہے کہانی، یہ قصہ جو ہے تھوڑی مایوس کن رہی۔ پہلے نمبر پہ کون سا ہے؟ اگر خدا اور محبت نہیں، پریزاد نہیں، تو کون سا ڈرامہ ہے جو پہلے نمبر پہ آ گیا؟ دیکھتے ہیں۔ ہاں جی، پہلے نمبر پہ ہے عشق لا۔ نیا ڈرامہ سیریل جو ہے یہ شروع ہوا ہے، اور اس کو پہلے نمبر پہ رکھنے کا جو کیا اسے کہتے ہیں مقصد، مطلب یا پھر وجہ جو ہے وہ صرف اس کی سٹار کاسٹ ہے، جو کہ بہت ہی شاندار ہے۔ ڈرامہ جو ہے اس کا پروڈکشن لیول جو ہے اچھا ہے، ابھی پہلی قسط جو ہے وہ شروع ہوئی اور مجھے متاثر کیا اس کے پروڈکشن لیول نے، جس طرح سے سین جو ہے، ٹیکنگ اس کی جو ہے وہ کی گئی ہے۔ امین اقبال نام کے جو ہیں وہ ڈائریکٹر ہیں، اور لکھنے والی جو ہیں وہ خاتون، ان کا نام جو ہے مجھے بھول گیا ہے، کیسرا حیات۔ ہاں جی، کیسرا حیات جو ہیں وہ ہیں اس کی رائٹر، جو ہیں وہ بھی یہ ڈائجسٹ رائٹر ہے، لیکن نسبتاً تھوڑا سا بہتر ماضی میں وہ لکھتی رہی ہیں۔ ابھی دیکھتے ہیں کہ یہ ڈرامہ جو ہے اچھا لکھا گیا کہ نہیں۔ ابھی صرف انٹروڈکشن جو ہے وہ کیا گیا مختلف کرداروں کا۔ اس میں جو ہے جیسے میں نے آپ کو کہا سجل علی ہے، شی از بریلینٹ ایکٹریس، اور اس کے بعد یمنا زیدی بھی بہت ہی اچھی اداکارہ ہیں اور ڈیبیو کر رہے ہیں مسٹر آزاد سامی خان۔ ہاں جی، عدنان سامی خان کا جو اور زیبا بختیار کا جو بیٹا ہے وہ جو ہے وہ ڈیبیو کر رہا ہے، اور اس کے بارے میں یہی کہوں گا کہ اس کو دیکھ کر جو ہے وہ بالکل اس کا ابا جو ہے وہ یاد آتے ہیں۔ اس نے بالکل کچھ بھی خوبصورتی والی چیز اپنی اماں کی طرف سے نہیں لی۔ زیبا بختیار نہایت ہی خوبصورت خاتون اور خوبصورت لڑکی تھیں اپنے زمانے میں، بہت زیادہ ایلیگنٹ، بہت زیادہ خوبصورت، انفیکٹ مجھے تو وہ بہت ہی زیادہ اچھا جو ہے وہ اچھی لگتی تھیں۔ لیکن
अजान जो है वो बिल्कुल उसका जो है वो साइज, हाँ जी बिल्कुल साइज अपने अब्बा पे गया है और नज़र आ रहा है कि कुछ सालों के बाद ये बिल्कुल जो है वो अपने अब्बा की तरह जो है बहुत ज़्यादा फूल फल जाएंगे। और जो इंट्रोडक्शन जो है मुख्तलिफ किरदारों का इस ड्रामे में किया जाता है। सज्जल अली जो है जिसका नाम शनाया है, मुझे ये नहीं समझ आती क्या हमारे जो पाकिस्तानी या मुस्लिम नाम जो है वो ख़त्म हो गए हैं, अब बॉलीवुड के अदाकारों के नाम जो है वो रखे जाएंगे। तो शनाया जो है वो एक जर्नलिस्ट है और वो एक तो अपना शो करती है और उसके बाद फील्ड में जाकर जो है वो रिसर्च भी जो है वो करती है। यमुना ज़ैदी का नाम अज़का है जो कि एक लोअर मिडिल क्लास घराने की एक लड़की है जिसको पढ़ने लिखने का शौक़ है और अपने घर में जो है वो रह रही है। और उसके किरदार के बारे में ये दिखाया जाता है कि उसकी भाभी का कज़न जो है वो उसके साथ शादी करना चाहता है और उसको जो है वो गली में तंग करने की कोशिश भी करता है। और ये जो उसके साथ कुछ और आवारा किस्म के जो प्रोमोज में बाद में दिखाया गया लड़के जो भी करते हैं, ये हमारे माशरे में मसला है क्योंकि कुछ घटिया और जलील किस्म के मर्द जो अपने आप को मर्द कहते हैं वो हर बाहर निकलने वाली लड़की के बारे में यही सोचते हैं कि इन्नू हाथ पाना ही पाना है। और ये इसमें बहुत बड़ी वजह जो है ये ड्रामाज हैं, जैसे ये खुदा और मोहब्बत है और बॉलीवुड की फिल्में हैं जिसमें यही दिखाया जाता है कि एक दिन हसीना मान जाएगी, तुम कोशिश करो ट्राई करो फिर ये जो है वो मान जाएगी। तो ये मैं खुदा और मोहब्बत जैसे ड्रामों के ख़िलाफ़ इस वजह से भी हूँ कि ये लोगों के लड़कों के जहन में ये जो है चीज़ डालते रहते हैं कि औरत जो है वो ना कर रही है, उसकी ना में भी हाँ ही है। हाँ जी, बात करते हैं ड्रामा की तरफ चलते हैं। और अजान जो है वो अजान का नाम जो है बाज़ दफ़ा अरसलान लगा ड्रामे और बाज़ दफ़ा अजान लगा, लेकिन अजलान जो है उसका नाम है। अजलान जो है वो एक बिजनेसमैन है और बहुत ही नहायत ही समझदार और बिजनेसमैन माइंड रखने वाला बिजनेसमैन है। उस शंघाई का सीन दिखाया जाता है कि वहाँ पर जो है वो बिज़नेस कर रहा है और वो कहता है कि उसका मैनेजर जो उसको कहता है कि आपने इंग्लिश में बात क्यों नहीं की। तो वो कहता है कि मैं जानता हूँ, समझता हूँ कि यहाँ पर जो है इनकी ज़ुबान में बात करनी चाहिए क्योंकि चाइनीज़ कहीं पे भी चले जाएं उनको कुछ भी सारी ज़ुबानें आती हों लेकिन वो अपनी ही ज़ुबान में बात करना पसंद करते हैं। तो ये दिखाया जा रहा है कि वो किस तरह से माइंड रीडिंग करता है और किस तरह से पहले से वो तैयार होता है इस चीज़ के बारे में कि किस से बात कर रहा है। तो ये चीज़ जो है वो उसका किरदार जो है वो डिफ़ाइन करने की कोशिश कर रही है। शनाया के साथ वो कैसा होगा और अज़का के साथ वो कैसा होगा। हाँ जी, अज़का के साथ कैसा होगा, क्यों होगा, किस तरह से अज़का का ताल्लुक इस घर से जुड़ जाता है, उसका ये दिखाया जा रहा है कि अज़का का भाई जो है इस घर में शेफ़ है और खाना बनाता है। ठीक है, वो ये बहुत अमीर लोग हैं और वो लोअर मिडिल क्लास के गरीब लोग हैं। और एक दिन ये घर में ये झगड़ा होता है क्योंकि अज़का कि भाभी का कज़न जो है उसकी अज़का की खाला जो आ जाती है रिश्ता लेकर और अंगूठी पहना कर जल्दी से रिश्ता करने की कोशिश करती है, जिसकी वजह से अज़का की अम्मा उसे कहती है ओ बीबी तेरा दिमाग चला है, किसी से पूछा नहीं है और तू जो है रिश्ता करने के लिए आ गई, हमें ये रिश्ता कबूल नहीं है। और वो मना कर देती है, जिसकी वजह से उज़मा हसन जो कि एक बहुत अच्छी अदाकार हैं, जैसे मैंने आपको कहा कि ये ड्रामा जो मुझे इस वजह से भी मैंने इसे पहले नंबर पर रखा है क्योंकि जितनी भी इसकी कास्ट है वो बहुत ही शानदार है। उज़मा हसन जो है वो कहती हैं, और वो बाय द वे उसमें अच्छी लग रही है, उन्होंने अपना वज़न कम किया हुआ है। वो ये कहती हैं कि जो है मैंने ये रिश्ता तय किया है। और फिर उसके बाद वो रवायती बहू और सास वाला झगड़ा होता है। इसका अज़का का भाई जो है वो घर वापस आता है तो गुस्से में जो है ये मोहतरमा जो है वो गिलास तोड़ देती हैं। उज़मा हसन जो उसकी भाभी अज़का की बनी हुई और उसका गिलास का कांच जो है वो पैर में लग जाता है अज़का के भाई में, जिसकी वजह से वो चल नहीं पाता और वो खाने बनाने के लिए नहीं जा सकेगा। दिखाया ये जा रहा है कि 7-8 साल से वो इस घराने में खाना जो है बनाने का काम करता है। तो वो पहले कभी माँ और बीवी को भेज दिया करता था, बीवी कहती मैं तो जाना नहीं, कुड़ी नु नाल लै जाओ। तो वो अज़का जो है अपनी माँ के साथ जो उनके घर खाना बनाने के लिए जाती है और जिसमें जो है वो जब अजलान साहब आते हैं तो वो खाने में बाल जो है उनको मिलता है और जिसकी वजह से वो अज़का पे इल्ज़ाम लगा रहे हैं, उसको डांट रहे हैं, हालांकि ये बाल जो है उसकी अम्मा का गिरा हुआ बाल है। जब वो उस किचन में आई थी और इसका अज़का का भाई खाना बना रहा था और वो कह रहा था कि खुले बालों के साथ किचन में क्यों लोग जो है आ जाते हैं। तो ये अब कहानी जो है आगे बढ़ेगी कि किस तरह से जो है वो अज़का अजलान के घर में है, उसके साथ क्या बिहेवियर है, ये दिखाया जा रहा है। अजलान और शनाया जो है एक दूसरे को जानते हैं और उनका जो है आपस में ताल्लुक आता है। और शनाया जो है कि उसका किरदार ये दिखाया जा रहा है कि वो सोशल वर्किंग भी कर रही है और वो एक जो है वो इलाके में जाके जो उसका नाम चेंज कर दिया गया लेकिन कराची का सहराब गोड किस्म का वो इलाका है, वहाँ पर जाकर वो एक जो है वो डॉक्यूमेंट्री बनाना चाहती है उन बच्चियों पे जिनकी शादी जो है वो छोटी उम्र में जो है वो कर दी जाती है।
تو کہانی کا تانا بنا جو ہے وہ تانا بنا اس طرح سے بنا گیا ہے، لیکن پہلی قسط جو آپ کو امپریسنگ لگتی ہے، دوبارہ کی طرح اس نے مایوس نہیں کیا، اور جو یہ اچھے اداکار ہیں ان کی وجہ سے بھی مجھے امید کرتا ہوں کہ اذان بھی جو ہے وہ اپنی ماں یعنی کہ زیبا ایک اچھی اداکار ہیں، ان کی طرح جو ہے وہ اچھے اداکار ہوں گے، بجائے اس کے کہ عدنان سمیع بہت برے اداکار تھے، اور ان کی طرح کی ایکٹنگ جو ہے وہ ابھی تک تو اس نے کی ہے، اب آگے دیکھتے ہیں وہ کیا کرتا ہے اور کس طرح سے ہوگا، لیکن یہ ڈرامہ جو ہے اس نے آپ کی توجہ جو ہے وہ حاصل کر لی، اور مجھے یہ ڈرامہ جو ہے واقعی ایسا لگا کہ اس کو پہلے نمبر پہ رکھا جائے، کیونکہ پچھلے ڈراموں میں کوئی بھی ڈرامہ اس قابل نہیں تھا کہ اس کو پہلے نمبر جو ہے رکھا جا سکے۔ اس کے ساتھ ہی میری لسٹ جو ہے وہ ٹاپ 6 ڈراماز آف دا ویک، یہاں جی بالکل 7 نہیں، ہم نے 6 کیا، وہ ختم ہو گئی، اور میں آپ لوگوں سے اجازت چاہوں گا، لیکن اس سے پہلے میں کہوں گا پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، اور یہ جو بیل آئیکن کا بٹن ہے اس کو بھی پریس کر دیجیے، تاکہ جیسے ہی میرے ویڈیوز جو ہیں وہ میں پوسٹ کروں آپ کو ان کا نوٹیفیکیشن مل جائے، اور آپ ان کو لائک کرو، شیئر کرو، اور ان پہ اچھے اچھے کمنٹ کرو جیسے کہ آپ کر رہے ہیں۔ تو پھر سے میں آپ سے کہوں گا کہ میں آپ لوگوں سے اجازت چاہتا ہوں، سی یو ان مائی نیکسٹ ویڈیو، ٹل دین ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔